भारत अमेरिका है और पाकिस्तान गालिबन भूटान है, चुनाचे जो जी चाहे वो कर सकते हैं। नतीजा ये है कि जब भी कोई वाकया होता है और पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया जाता है तो उनके अवाम की तरफ से ये मुतालबा शुरू हो जाता है कि जनाब पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए। तो ये एक जहनियत बना दी गई है और इस पे वो थ्राइव कर रहा है, और गालिबन हिंदुस्तान के अवाम यानी जो हिंदू तबका है वहां पे वो सुनना भी यही चाहता है। उनके कानों में यही चीज जो है ये एक रस घोलती है जिससे वो खुश होते हैं और वो दूसरे तरफ का सोचते भी नहीं। कश्मीर में कर्फ्यू को 178वां रोज है। इधर अरसा दराज के बाद शाहरुख खान ने खामोशी का रोजा तोड़ते हुए कहा कि मेरी बीवी हिंदू है, मैं मुसलमान हूं और हमारे बच्चे हिंदुस्तानी हैं। उधर मोदी अब पाकिस्तान को फिर जंग की धमकी दे रहा है और कहता है कि भारतीय फौज 7 से 10 दिन में पाकिस्तानी फौज को शिकस्त देने की सलाहियत रखती है। इस पर मैं ये सिर्फ ये कहूँगा कि विंगी लता तुम पुलिस मुकाबले। लेकिन मोदी को एक बात ज़रूर याद रखनी होगी कि भारत के 400 शहर ऐसे हैं जिनकी आबादी 1 लाख से ज़ायद है और ये शहर पाकिस्तान से चंद मिनटों के निशाने पे। जब आपने अटैक नहीं करना होता तो आपका मोड जो होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है डिफेंस में। आप जब डिफेंसिव मोड में होते हैं और अपने ऊपर अटैक को आपने बचाना होता है तो एक तयशुदा बात है कि 6:1 जो है उसके रेशो से भी आप करते हैं तो जो हमला आवर होता है उसको बहुत शदीद नुकसान होते हैं। मुझे ज्वाइन किया है जनाब जनरल अमजद शुएब ने, हमारे दोस्त हैं, दफाई तजियाकार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मुझे आपसे पूछने की ज़रूरत नहीं है कि हमारी क्या प्रिपेयर्डनेस है, मुझे पता है अल्हम्दुलिल्लाह कि हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, लेकिन मोदी क्यों इस तरह की। अब क्या पुलवामा के बाद जो इन्होंने अटैक किया था बालाकोट पे, क्या हमने पूरी दुनिया के सारे सफीर वगैरह ले जाके दिखाया नहीं कि ये क्या है वहां पे? और बाद में फिर ये कहते रहे कि हमने टेररिस्ट कैंप जो है वो उड़ा दिए, तो हमने फिर लोगों को जाके दिखाया, लेकिन वो सच को देखना नहीं चाहते, सुनना नहीं चाहते। लिहाजा अब दिल्ली के इलेक्शन में मोदी को आप देखेंगे कि इस चीज की तरफ से कुछ ना कुछ फायदा होगा और वो इस तरह के और बयान देगा। देखिए, ये 3.2 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है, 845 अरब डॉलर का वॉल्यूम ऑफ ट्रेड है, 330 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है, 514 अरब डॉलर की इंपोर्ट है। मुबशर साहब, दुनिया उनके नरगे में है, उनके कब्जे में है। देखिए, वो हिंदू हैं, नॉन मुस्लिम है, यूरोप अमेरिका सारा नॉन मुस्लिम है। और एक बात ज़हन में रखिए, आप अक्सर कहते हैं अब तो वो OIC के ऑब्जर्वर भी हैं, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ के। वजह क्या है? 50 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है UAE के साथ, 27 अरब डॉलर की सिर्फ सऊदी अरेबिया के साथ। आपकी टोटल एक्सपोर्ट 24-25 अरब डॉलर है। तो ये भी ज़हन में रखें कि इंडिया की इकोनॉमी एक हकीकत है। ट्रंप का इजराइल और फ़लस्तीन के लिए अमन मंसूबे का जो ऐलान है, फ़लस्तीन की मुखालफत के बावजूद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने मशरिक़ वुस्ता में उसको एक 80 पेज की डॉक्यूमेंट दी और उन्होंने कहा ये हो के रहेगा। इससे जो इजराइल के लोग हैं वो तो निहाल हो रहे हैं खुशी से, और जो फ़लस्तीनी है वो मज़ीद मातम करने पे मजबूर हो गए। जनरल अमजद शुएब, इन हालात में आप मिडल ईस्ट का फ्यूचर क्या देखते हैं? देखिए, बात यह है कि मिडल ईस्ट में अमन नहीं आ सकता, क्योंकि अमेरिका ने वही काम किया कि मुनाफिकत, इंसाफ नहीं किया और अपने ही जो इजराइल जो कि उनके एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है उसको ऑब्लाइज किया एट द कॉस्ट ऑफ पैलेस्टीनियंस। अब लाजमी बात है, फलस्तीनियों के साथ तो मुशावरत हुई नहीं और उन्होंने पहले से ही बाइकआउट किया था। उन्होंने पहले से कह दिया था कि ट्रंप से इंसाफ की तवक्को नहीं। ये बिल्कुल इसी तरह जैसे हमारे कश्मीर के मामले में वो अक्सर कहता रहता है कि मैं सालिसी के लिए तैयार हूं। ये तो अल्लाह का करम है कि भारत नहीं मानता, हम छलांगे लगाते हैं। अगर आज कश्मीर के मामले में उससे सालिसी कराई जाए तो वो बिल्कुल इसी तरह भारत को नवाजेगा, भारत की खिदमत करेगा, उनके हक में फैसला करेगा और पाकिस्तान हाथ मलता रह जाएगा। अब चीज ये है कि अमन तब आए अगर इंसाफ के मबनी को हल निकाला जाता। यूनाइटेड नेशन ने मगरबी किनारे की तमाम बस्तियां गैर कानूनी करार दी, लेकिन आप देख लें कि उसको ट्रंप साहब ने कहा जी नहीं वो रहेंगी। 4 साल का एक वक्फा दिया, लेकिन फिर उनके पास ही यरूशलेम 1967 से पहले फलस्तीनियों के पास था उसका मशरकी हिस्सा, लेकिन आज वो यरूशलेम जो है वो अनडिवाइडेड कैपिटल उसका बना दिया गया। इसराइल का कह दिया जी वो होगा। अब गोलान हाइट्स भी उनके पास चले गई। सब कुछ जिन चीजों के ऊपर इजराइल ने जंग में गासिबाना कब्जा किया, अगर वो इंसाफ की रूह से उनको वापस नहीं मिलती फलस्तीनियों को या अरबों को, तो
مسئلہ تو وہیں کا وہیں رہا. اور ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم آپ کو 2 حصوں میں جگہ دے دیں گے اور وہ فلسطینی جو ہیں وہ پہلے سے بڑی جگہ لے لیں گے اور پھر ان کو ٹنلز کے ذریعے اور پلوں کے ذریعے جوڑ دیا جائے. پھر الٹیمیٹلی سیکورٹی بھی ان کے پاس نہیں ہوگی. تو جس ملک کی یا جو ریاست ہوگی جس کے پاس اپنی فوج نہیں, اس کو اجازت نہیں ہوگی فوج کی جو اپنی سیکورٹی اسرائیل سے کروائے گی, تو اس کی سوورینٹی کہاں ہوگی؟ کیا وہ اس طرح کی ریاست قبول کریں گے فلسطینی؟ انہوں نے تو پہلے ریجیکٹ کر دیا, لیکن امن تو تب آئے اگر آپ انصاف پہ مبنی ایک فیصلہ کر دیتے اور وہ دونوں کو قبول ہوتا, اس وجہ سے کہ انصاف ہوتا اس میں. اب آپ نے اس میں ریاکاری کی, ایک کو فائدہ پہنچا رہے ہیں, دوسرے کو نقصان کر رہے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ فلسطین کا جو جھگڑا ہے اس کا کوئی حل نکل آیا ہے اور یہ سوچا جائے کہ اب وہاں پہ امن ہو جائے گا. باقی یہ ہے کہ عربوں سے توقع نہیں ہے کہ وہ فلسطینیوں کی کا ساتھ دیں گے. آپ نے دیکھا وہ اپنے مفادات کی روشنی میں چلتے ہیں. رائٹ. نتیجہ یہ کہ وہ جو پرانے وقتوں میں تھا کہ عربوں کی سپورٹ سے فلسطینی کو اٹھ کھڑے ہوں, وہ تو نہیں ہوگا. لیکن فلسطینی اپنی جنگ لڑتے رہیں گے اور اس میں حزب اللہ وغیرہ لبنان یہ ان کی مدد کریں گے اور یہ قصہ ختم نہیں ہوگا, نہ امن ہوگا اور نہ ہی فلسطینیوں کو ملک ملے گا. حارث, مجھے حیرانی جس بات کی ہے نا, اینڈ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, فلسطین کی آبادی جو ہے نا وہ 2 بیسیکلی مذاہب میں ڈیوائیڈڈ ہے, مسلمان ہیں اور مسیحی ہیں. یعنی کرسچن کمیونٹی بھی آلموسٹ, میں آپ کو بتاؤں, مور اور لیس وہ ایکولی ہیں. اب یہ کیا وجہ ہے کہ مسلمز چاہے کمزور ہوں, چاہے لاچار ہوں, چاہے وہ زبانی کلامی لڑتے ہوں فلسطین کے لیے, لیکن آپ اور ہم اور ہر ایک جو ہے وہ آواز تو اٹھاتا ہے. لیکن کرسچن ورلڈ میں کہیں پہ بھی نہیں دیکھتا کہ جو وہاں پہ کرسچنز مارے جا رہے ہیں, جو ان کے ساتھ بھی کیونکہ زیادتیاں ہو رہی ہیں, تو ان کے لیے تو کوئی آواز نہیں اٹھاتے. وائی کانٹ مسلمز اینڈ کرسچن فار ونس اسٹینڈ اپ ٹوگیدر اینڈ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. دیکھیں, کرسچن اس لیے نہیں اٹھاتے ہیں, کرسچن تو وہ پوری امریکن تو سارے کرسچن ہیں, دیر انٹرسٹ ان کا ہے الٹیمیٹلی دونوں کے, ان کو کوئی پرابلم اتنی زیادہ نہیں ہوگی. اور ایشو ہے پیلسٹینین مسلمس کا. سیکنڈ دیکھیں موشر, ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ کون سی دنیا میں دیکھا گیا ہے کہ آپ نے امریکہ نے اور اسرائیل نے بیٹھ کے سارا پیس پلان بنا لیا اینڈ دے آر آؤٹ, پیلسٹین سے پوچھا ہی نہیں کیا واٹ از دس پیس پلان اینڈ وائی دس ہیز بین میڈ اس وقت جب ٹرمپ کی امپیچمنٹ ہونے والی ہے. نیتن یاہو کو 2 دفعہ ووٹ نہیں مل سکا پرائم منسٹر بننے کا, 9 مارچ میں دوبارہ آ رہا ہے, ایک اس کو بھی وہ کیش کرنے کی بات ہے. تھرڈ, اگر آپ کو یاد ہو, یہ نیتن یاہو کو ابھی کچھ گھنٹے پہلے اس سے کے بعد ہی اس کا کورٹ میں کیس گیا ہے اس کے لیے جو انہوں نے کرپشن کی ہے. پھر اب پریزیڈنٹ عباس نے بڑی کلیئر بات کر دی اٹھا کے, انہوں نے کہا جی کہ یہ پیلسٹین ناٹ سیلیبل, اس کے بعد ہمارے رائٹ بھی کوئی نہیں خرید سکتا, اور یہ کانسپریسی ہے ان کے خلاف. عرب ورلڈ کو انہوں نے آپ کے سامنے, یونائٹڈ عرب ایمریٹس بیٹھے ہوئے تھے اور اس کے بعد عمان بحرین تھے, ان کو انہوں نے مجبوراً, ان کو پتہ ہے مڈل ایسٹ کے ساری کنٹری جو پریشان بیٹھی ہیں, دے وانٹ دے شوڈ سم سولوشن, تاکہ یہ ہمیشہ کا سیکورٹی پرابلم ختم ہو, ایشو ختم ہو. لیکن یہ ایسے حل نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ آپ نے بڑے مزے سے یہ ساری چیزیں کر لی ہیں اور آپ نے پورے ایریا کو کر دیا ہے. پاکستان نے اور نے تو اوپنلی کلیئر بات کر دی کہ 1947 کے بعد جو ایک جنریشن ریکگنائز کیا ہوا ہے کہ آپ نے ایریا پہ قبضہ کیا ہوا ہے, اس کو آپ نے نظر انداز کیا ہے. ہو از امیریکا ٹو ڈیسائڈ ویئر از یونائٹڈ نیشن اینڈ وائی یونائٹڈ نیشن واز میڈ. آپ نے فرسٹ ورلڈ وار کے بعد آپ نے ایک بنائی لیگ آف نیشنز کہ چلو جی اب سیکنڈ ورلڈ وار نہ ہو. سیکنڈ ورلڈ کے بعد آپ نے بنائی یونائٹڈ نیشن کہ چلیں اب نہ ہو. تو ویئر آر وی آر ہیڈنگ, کیا اس کا پرپز ہے یونائٹڈ نیشن کا کوئی؟ اگر آپ نے یونیلیٹرل ڈیسیژن لینے ہیں اور اپنی مرضی سے ڈیسائڈ کرنے ہیں اور پھر آپ ان کو بالکل وہ کر دیں کہ آپ کہیں گے یہ 50% فالتو ایریا دے رہے ہیں, $50 بلین دے رہے ہیں, اور ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں, جو کہ ایک بیت المقدس کی بات ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں انڈسپیوٹڈ جیروسلم ای ول بی دا کیپٹل آف اسرائیل, اور ایسٹرن میں آپ کو ان کو لا کے دے رہے ہیں. تو یہ کس نے آپ کو آتھرائز کیا ہے؟ دا فالٹ از لائز ود دا مسلم کنٹریز. دے ہیو ہمیں انڈیوائڈ کر دیا ہے, ڈیوائڈ کر کے رکھا ہوا ہے کہ جی یہ آپس میں لڑتے رہیں, جھگڑتے رہیں, کمزور بنا کے رکھ دیا. ہم کمزور ہو گئے نا, یعنی مورلی کمزور ہو گئے ہیں. جی شاہ جی. سیم تھنگ. بھارت امریکہ ہے اور پاکستان غالباً بھوٹان ہے, چنانچہ جو جی چاہے وہ کر سکتے ہیں. نتیجہ یہ کہ جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے اور پاکستان پہ الزام لگایا جاتا ہے تو ان کے عوام کی طرف سے یہ مطالبہ شروع ہو جاتا ہے کہ جناب پاکستان کو سبق سکھایا جائے.
تو یہ ایک ذہنیت بنا دی گئی ہے اور اس پہ وہ تھرائیو کر رہا ہے، اور غالباً ہندوستان کے عوام یعنی جو ہندو طبقہ ہے وہاں پہ وہ سننا بھی یہی چاہتا ہے، ان کے کانوں میں یہی چیز جو ہے یہ ایک رس گھولتی ہے جس سے وہ خوش ہوتے ہیں اور وہ دوسرے طرف کا سوچتے بھی نہیں۔